बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नासिर नकवी GM उर्दू न्यूज़ के साथ तबसरे और ख़बरें आज की जो हैं वो आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूं। पहली ख़बर तो ये है कि वज़ीर-ए-आज़म कह रहे हैं कि गंदम इंपोर्ट करने की किसी सूबे को इजाज़त नहीं दे सकते, क्योंकि मौजूदा मुआशी बहरान में हम $1 भी ज़्यादा खर्च करने को तैयार नहीं। अच्छा, बड़ी दिलचस्प सूरत हाल है कि सुप्रीम कोर्ट में हुकूमत गई थी कि लॉन्ग मार्च को रोका जाए। कौन से लॉन्ग मार्च को? इमरान खान के वो लॉन्ग मार्च जिसका भी ऐलान नहीं हुआ। तो सुप्रीम कोर्ट ने भी यही कह दिया कि चूँकि अभी ऐलान भी नहीं हुआ और सुप्रीम कोर्ट किस तरह इसका फ़ैसला कर सकती है, पहले कोई कानून और ज़ाब्ते की खिलाफ वर्जी होनी चाहिए, फिर हम कार्रवाई करेंगे। दूसरी जानिब इमरान खान साहब भी सुप्रीम कोर्ट गए। उन्होंने इस्तदा की है कि बाकायदा जो ऑडियो लीक्स आ रही हैं उनको रोक दिया जाए, मज़ीद ऑडियो लीक्स ना आए। लेकिन अभी उसका मसला जो है वो खुल के सामने नहीं आ सका कि फ़ैसला क्या हुआ। लेकिन हुकूमत को ये कह दिया गया कि जब तक लॉन्ग मार्च नहीं होगा, जब तक कानून की खिलाफ वर्जी नहीं होगी, जब तक कोई कार्रवाई नहीं होगी, और अगर कानून और आइन की खिलाफ वर्जी हुई तो फिर सुप्रीम कोर्ट 24 घंटे के लिए खुली है। ये पैगाम दे दिया गया है। अच्छा, इसराइल के जो सऊदी वो कहते हैं ना बैतुल मुक़द्दस, उसको इसराइल का बैतुल दारुल हुकूमत मानने से ऑस्ट्रेलिया ने इनकार कर दिया। सऊदी अरब ने इसका खैर मकदम किया कि ये बहुत अच्छा फ़ैसला आपने ये ऐसा किया है। अब दूसरी चीज़ जो है कि वो पंजाब में गंदम के लिए, यानी गंदम की कमी के लिए वज़ीर आला पंजाब ने जो है वो एक ख़त लिखा वज़ीर-ए-आज़म को कि जनाब पंजाब में गंदम का बहरान पैदा होने वाला है, लिहाजा हमें गंदम इंपोर्ट करने की इजाज़त दी जाए, जिसका मैंने पहले जिक्र किया था कि वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि हम नहीं इंपोर्ट करने देंगे किसी सूबे को। अच्छा, मोहम्मद सब्तान खान जो स्पीकर पंजाब असम्बली है, वो कह रहे हैं कि पाकिस्तान इकनॉमिक बहरान की तरफ बढ़ रहा है। वो भाई, मुआशी बहरान तो पहले ही मौजूद है, अब इकनॉमिक बहरान कौन सा इकनॉमिक बहरान? और ये सारी दुनिया को पता है कि सियासी बहरान भी है और इकनॉमिक बहरान भी है। अच्छा, फिर बात करते हैं, अब जो पहली खबर थी उस पर आ जाते हैं, बल्कि तोशा खाना का जो फ़ैसला आने वाला है। तोशा खाना का फ़ैसला क्या आता है, क्या नहीं आता है, उसमें से बहुत सी चीज़ें, सारी चीज़ें आपको पता है कि अंगूठी ली गई, चीज़ें ली गई। इमरान खान साहब ने छोटी छोटी चीज़ें भी वहाँ से ली और पैसे कुछ जमा कराया, कुछ नहीं कराया, और वो गैर कानूनी था, इनका हक़ नहीं था, लेकिन उसका फ़ैसला एक महफूज किया था। तो आज 2 बजे के बाद जो है वो आएगा। अब देखें, जब तक ये आप वीडियो पहुँचेगी तो शायद उसका फ़ैसला आ चुका हो। बात वही है कि अगर इसमें नाअहल कर दिया गया इमरान खान साहब को तो फिर मसला बन जाएगा, सियासी बहरान जो है मज़ीद बढ़ जाएगा, क्योंकि इस वजह से सियासी सूरत हाल चल रही थी। जैसा कि मैंने कल कहा था कि जो खामोशी सी है उसका कोई ना कोई तूफ़ान आ सकता है। तो ये एक तूफ़ान जो है आज बर्पा होने जा रहा है। अब फ़ैसले पर मुनहसर है कि फ़ैसला क्या आता है। अगर फ़ैसला बनस्पति से हुआ कि भाई इस तरह नहीं तो इस तरह कर लें, इस तरह नहीं तो इस तरह कर लें, तो अब यहाँ से इलेक्शन कमीशन क्या कि जो हम सेशन कोर्ट को भेज रहे हैं वहाँ फ़ैसला हो, नहीं तो हाई कोर्ट में जाएगा तो वहाँ फ़ैसला हो, नहीं तो सुप्रीम कोर्ट में जाकर फ़ैसला हो, तो फिर तो समझ लें कि बात चलेगी इलेक्शन के बाद तक। लेकिन अगर इलेक्शन कमीशन ने कोई मजबूत इरादों से कोई फ़ैसला कर लिया, जिसका इमरान खान बार बार कह रहे हैं कि मुझे नाअहल किया जाएगा या मुझे दीवार के साथ लगाने के लिए सारा कुछ किया जा रहा है, तो अगर वो आया तो फिर तो ज़ाहिर है सियासी हंगामा आराई शुरू हो जाएगी। क्योंकि इमरान खान ने अभी ज़िमनी इलेक्शन जीते हैं और वैसे भी वो कह रहे हैं कि मैं मकबूल तरीन हूँ। फिर वो कह रहे हैं कि हमारी तैयारी भी मुकम्मल है, लॉन्ग मार्च की भी तैयारी मुकम्मल है, सब जगह लोग तैयार हैं, सिर्फ मेरे कॉल का इंतज़ार करें। तो कॉल कब देंगे? वो कॉल कब देंगे, कब ये लॉन्ग मार्च होगा? तो अब तो अक्टूबर के भी आज 21 तारीख हो गई है, तो सिर्फ पीछे जो दिन रह गए वो भी आपके सामने, 9-10 दिन जो रह गए हैं वो आपके सामने हैं। तो क्या इन 10 दिनों में वो कॉल दे देंगे? वो भी लगता है मसलियत का शिकार हैं कि वो अभी सोच रहे हैं। अच्छा, एक इन्हें कहा था कि हमारी बैकग्राउंड में यानी बैक डोर जो है वो गुफ्तगू चल रही, पस पर्दा गुफ्तगू चल रही है, तो अभी उसका इंतज़ार है, इसलिए ये सारा कुछ हो रहा है। तो एक तासर ये भी दिया जा रहा था, एक तो था कि एस्टेब्लिशमेंट से बातचीत हो रही है, जिसका जो है कल गुज़िश्ता रोज़ जो है ये बात ओपन हो ही गई थी कि वहाँ से शायद कामयाबी हासिल नहीं हुई, लेकिन दावे दोनों तरफ से हैं। पिंडी बॉय जो है शेख रशीद कहते हैं जी बहुत अच्छी मीटिंग हुई और बहुत अच्छे फैसले हुए और मुस्तकबिल में इसके बड़े फ़ायदे होंगे, लेकिन दूसरी जानिब से ये कहा जा रहा है कि उनको छुट्टी करा दी गई, झंडी दिखाती गई है कि भाई तुझे घर जाओ, तो ऐसा नहीं होना, इलेक्शन में जाना है तो इलेक्शन में जब होगा तो उसमें आएँ, आप अक्सरियत लेंगे, आप पार्लियामेंट में तो जाएंगे। अब आप पार्लियामेंट में अभी भी जाने को तैयार नहीं है तो ना जाएं।
اگلے الیکشن میں چلے جائیں. بہرحال وہ نہیں ہے. لیکن دوسری جانب جو ہے وہ ایک تاثر یہ بھی دیا جا رہا تھا کہ جیسے پاکستان مسلم لیگ نون سے کوئی مذاکرات ہو رہے ہیں، یعنی موجودہ حکومت سے یا موجودہ حکومت کے قائد سے، یعنی نواز شریف صاحب سے کوئی مذاکرات ہو رہے ہیں، تو نواز شریف صاحب نے بھی اس کی تردید کی ہے کہ نہ عمران خان سے نہ ہی ان کے کسی نمائندے سے ہمارے مذاکرات ہو رہے ہیں. یہ تاثر بالکل غلط ہے. یعنی سیدھی سی بات انہوں نے کر دی کہ یہ صرف سیاسی چال ہے، کہنا کچھ، کرنا کچھ، دکھانا کچھ. لیکن عمران خان صاحب جو ہیں وہ اپنے جارحانہ انداز میں اپنے تقاریر بھی کر رہے ہیں، جلسے بھی کر رہے ہیں، مختلف تقریبات میں بھی جا رہے ہیں. گزشتہ روز انہوں نے سرگودا یونیورسٹی میں خطاب کیا. اب بات یہ ہے کہ وہاں پہ تو انہوں نے گورنر پنجاب کو بھی چیلنج کر دیا کہ تمہیں کسے حق دیا. حالانکہ حق تو انہیں آئین اور قانون نے دیا، اس لیے کہ وہ چانسلر ہیں. اگر وہ پڑھے لکھے ہیں اور ماشاءاللہ پڑھے لکھے ہیں، اور اگر نہ بھی پڑھے لکھے ہوں تب بھی اگر وہ گورنر پنجاب ہیں تو عہدے کے اعتبار سے وہ تمام پنجاب کی یونیورسٹیوں کے چانسلر ہیں. جیسے کہ کامران ٹسوری صاحب بھی سندھ کی یونیورسٹیوں کے چانسلر ہیں. آپ اس انکار نہیں کر سکتے کہ وہ آئین اور قانون یہی کہتا ہے. اب وہ چیلنج کر رہے ہیں کہ تمہیں کس نے دیا کہ ہم سیاستدان نہ جائیں. وہ کہہ رہے ہیں ہم سیاسی تربیت کے لیے جا رہے ہیں. نئی نسل ہمارا جو ہے مستقبل ہے اور مستقبل کی تربیت ضروری ہے تاکہ ان کے سیاسی اتار چڑھاؤ آئے کہ کل آنے والے کل میں، یعنی ملک و ملت کی باغ ڈور انہی نئی نسل نے اٹھانی ہے، اسی نے سنبھالنی ہے، لہٰذا ان کی تربیت بھی سیاسی ہونی چاہیے. تو انہیں کہہ دیا نہیں باقی بھی آئیں، ہمیں کیا اعتراض ہے، باقی بھی وہاں پہنچیں مختلف اداروں میں اور بچوں کی تربیت کریں. لیکن جس انداز میں انہیں تربیت کی اس پہ بھی تنقید بہت زیادہ ہو رہی ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ جس انداز میں وہ نقلیں اتار رہے تھے مختلف سیاستدانوں کی، اور خاص طور پر انہوں نے بلاول کو تنقید کا نشانہ بنایا، اور شیخ رشید بھی ان کو بلو رانی بھی کہتے ہیں، حالانکہ ان کی اور ان کی عمر میں زمین آسمان کا فرق ہے. لیکن شیخ رشید صاحب جو ہے ایک کھلندڑے نوجوان کی طرح وہ ان پر طنز کرتے ہیں اور بلو رانی کرتے رہتے ہیں. اسی طرح جناب ان کے قائد، یعنی ان کے اتحادی قائد جو ہیں عمران خان، انہوں نے بھی کہا کہ پتہ نہیں لگتا وہ کیا ہے، کرتا ہے کہ کرتی ہے. بڑا لوگوں نے وہ ایسا تھا جیسے کہ کوئی ناٹک چل رہا ہے، یعنی ڈرامہ، اسٹیج ڈرامہ جیسے آج کل جگتے کرتے ہیں لوگ ایک دوسرے کی شکلیں دیکھ کے اور اس پہ کرتے ہیں، لوگ محظوظ ہوتے ہیں. بالکل انہوں نے اسٹوڈنٹس کو اسی طرح محظوظ کرنے کی کوشش کی اور انہوں نے باتیں کی، تو اس پر بھی لوگوں نے برا منایا. ٹھیک ہے، ان کے چاہنے والوں کو تو بہت اچھا لگا ہوگا کہ انہوں نے بڑا ریکارڈ لگایا. انہوں نے کہا جناب ڈیزل کو بھی آپ یونیورسٹیوں میں بلائیں، ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے. یعنی افسوسناک بات ہے کہ مولانا فضل الرحمان ایک سیاسی لیڈر ہیں اور ایک ان کی جماعت ہے، تو آپ اسٹوڈنٹس کے سامنے تو کم از کم ان کا نام لیں کہ آپ ان کو بھی بلائیں، ہمیں کوئی اعتراض نہیں. آپ اسفند ولی کو بلائیں، ہمیں کوئی اعتراض نہیں. لیکن ہمیں اور عام آدمیوں کو یہ اعتراض ہے کہ تعلیمی اداروں کا ماحول سیاست سے بالا تر ہونا چاہیے. جب وہ لوگ عملی زندگی میں نوجوان آئیں، یقیناً ہمارا یہ کل ہے، آنے والے کل کے یہ معمار ہیں، آنے والے کل کے باغ ڈور انہیں نے سنبھالنی ہے. لیکن جب وہ عملی زندگی میں آئیں پھر وہ فیصلہ کریں کہ کون سی سیاسی پارٹی میں کیا کردار ادا کرنا ہے. قومی دھارے میں آئیں، یہ ہر شخص کی مطلب فرض ہے اس کا، بلکہ اس کا حق ہے آئین اور قانون کی روح سے، اور اس کو تحریر و تقریر کی باقاعدہ آزادی ہے. لیکن تعلیمی اداروں میں جا کے کسی کی طنز کرنا، تنقید کرنا، حالانکہ ہونا تو یہ چاہیے. ٹھیک ہے، اگر اس کو رائج کر دیا جائے تو ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے. آئین و قانون کے تحت رائج کر دیا جائے کہ جناب ان کو سب کچھ جانے کی اجازت ہوگی، تو ان کو پھر بھی میں کہتا ہوں لامحدود نہیں چھوڑا جا سکتا. کیوں؟ اس سے لا حاصل بحث شروع ہو جاتی ہے، اور لہٰذا ان کو محدود کیا جائے کہ آپ اپنے منشور کی بات کریں، آپ ملک کی ترقی کی بات کریں، آپ بچوں کی تربیت کی بات کریں، آپ بچوں کو نظریاتی جو ہے وہ اپنا منشور پیش کریں اور کہیں جی اگر ہم آئے تو یہ کریں گے، یا ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ملک و ملت کی بہتری کے لیے، ملک کے استحکام کے لیے، ملک کی ترقی کے لیے، ملک کی خوشحالی کے لیے یہ روڈ میپ ہونا چاہیے، ہم یہ اس کی تربیت ہونی چاہیے. نہ کہ یہ ہو کہ ہم مختلف القابات سے لوگوں کو بلائیں، لوگوں کو وہاں ہنسائیں اور مذاق کر کے نکل آئیں، تو نئی نسل کی تربیت نہیں ہوگی. پھر نئی نسل جو ہے وہ اس سے بھی آگے جائے گی. اور کل وقت ایسا بھی آ سکتا ہے کہ وقت ایک ساتھ تو رہتا نہیں، اور وقت ہی سب سے بڑا جو ہے نا منصف ہوتا ہے، امتحان لیتا ہے. تو کل برا وقت آپ پہ آ گیا تو آپ کی بھی نقلیں اسی طرح اتاری جائیں گی، آپ کے خلاف بھی اسی طرح باتیں کی جائیں گی مختلف اداروں میں. تو یہ ماضی سے جب بہت زیادہ جمہوریت ہوتی تھی یا عامریت کے دور میں تو ویسی پابندی ہوتی تھی جلسے جلوس پر، لیکن ماضی کی جمہوریت میں بھی کبھی بھی کسی بھی دور میں یعنی تعلیمی اداروں میں
بچوں کو سیاست کی طرف مائل کرنے کی کوشش نہیں کی۔ اسٹوڈنٹس یونین ہوتی تھی، وہ ایک رابطہ ہوتا تھا انتظامیہ کا اور اسٹوڈنٹس کا، اس میں بھی سیاسی مداخلت کی وجہ سے وہ بھی سلسلہ ختم ہوا اور جنرل ضیاء الحق نے ختم کرایا۔ پھر جمہوری حکومتوں نے بار بار کہا کہ ہم اسے بحال کریں گے اور بحال نہیں کر سکے، آج تک اسی لیے بحال نہیں کر رہے کہ انہیں پتہ ہے کہ اس کا نقصان ہوتا ہے۔ مختلف سیاسی پارٹیاں جو ہے وہ نئی نسل کو جو ہے وہ اصل راستے سے ہٹانے کی کوشش کرتی ہیں یا اپنے منشور کے مطابق چلانے کی کوشش کرتی ہیں، تعلیم پیچھے رہ جاتی ہے اور تربیت جو ہے وہ ایسی کرتے ہیں کہ ان کا کردار جو ہے سیاست میں نظر آنے لگتا ہے، جبکہ والدین نے جو رقم خرچ کی ہے یا والدین جو چاہتے ہیں ان کے مستقبل کے لیے، وہ تعلیم بھی چاہتے ہیں اور تربیت بھی چاہتے ہیں۔ آج اتنے ہی، پھر ملیں گے اور موضوعات خبروں کے ساتھ، کل کی خبروں کے ساتھ۔ اجازت دیجیے، اللہ آپ کو سلامت رکھے، اللہ نگہبان۔